जनवरी से जुलाई तक 21 बच्चियां हिंदू इस साल किडनैप्ड और जबरी कन्वर्ट की गई। उनमें से 13 साल और 11 साल की उम्र की लड़कियां थी। अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन, ये जबरी शादियों के ऊपर हम वापस आते हैं। चंद एक तेज क्वेश्चन लेता हूं मैं इसमें। आसिफ साहब, मुझे आप ये बताएं कि क्या वालिदीन जिम्मेदार हैं ऐसे वाकयात में इजाफे के? क्या उनकी नेग्लिजेंसी है, या हम कहेंगे कि ये फोर्सली इन चीजों को डिजाइन ऐसा किया गया है कि वो फंसते जा रहे हैं? हाँ जी, वालिदैन की भी जिम्मेदारी है, उनको हम बरीउल ज़िम्मा नहीं कह सकते, क्योंकि बहुत कुछ तो ठीक है, मानते हैं भट्टों पे काम करते हैं, गुर्बत की वजह से वो बेचारे कुछ कर ही नहीं सकते। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी केसेस हुए हैं जिनमें वालिदैन ने बच्चों को जो तरबियत देनी चाहिए थी कि हमारी मसीही तरबियत तालीम क्या कहती है, और हमें गैर कौमों के साथ तक मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, नहीं किया, बल्कि उल्टा वो अपने दोस्त मुसलमान बना लिए, उनके साथ शराबें पीते हैं, वो घर में आके बैठते हैं। फिर वो बच्चियों के साथ आते हो तो गिफ्ट ले आते हैं, कभी केक ले आए, अच्छा इसका बर्थडे है, ठीक है, ये गिफ्ट भी दे दो। तो वो बच्चियाँ फिर इस तरह से वो उनके साथ बात करते चली भी जाती हैं। तो ये सारे मामला तो उसमें हम वालिदैन को भी बरीउल ज़िम्मा नहीं कह सकते। और ये है कि वो बच्ची को पहले तो पता नहीं होता कि क्या हो रहा है, लेकिन जब वो चली जाती है, रेप हो जाती है, फिर वो उसको कहते हैं आप मुसलमान हो, तो उसके बाद तो चॉइस नहीं रहती, तो वो फोर्स्ड कन्वर्जन इस तरह से भी हो जाती है। मच में वालिदैन का भी है सिलसिला। हमारे चर्चेज़ में भी 2-4 मौज़ू के अलावा बार बात नहीं होती। चंदे पे बात हो जाती है, निजात पे बात हो जाती है। लेकिन हाउ वी आर गोइंग टू लिव एज़ अ कम्युनिटी ऑफ हू आर फॉलोअर्स ऑफ जीसस क्राइस्ट इन पाकिस्तान, ये नहीं सिखाया जाता। हमने अपनी मसीही तालीम जो उसमें अमल कैसे करना है, जो कि हमें पौलुस रसूल के खतूत में मिलती हैं, उन पे बहुत कम बात होती है। तो वो चर्च का भी है उसमें कसूर। उसमें फिर हमारे पॉलिटिशियंस जो हैं, मसीही पॉलिटिशियंस हैं, उनका भी है कसूर। उन्होंने भी इस पे कोई लेजिस्लेशन करवाने के लिए या जिस तरह से फोर्सफुली बात तो नहीं की। हमें अगर करें तो कम्युनिटी उनका साथ दे, तो वो भी अपनी पार्टी की लाइन टो करते हैं और कुछ नहीं करते, उनका भी कसूर है। उसके बाद मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया का या हमारे मेरे और आपके जैसे जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उनका शायद कसूर थोड़ा है, क्योंकि हम ज़रूर इस पे आवाज़ भी उठाते हैं, बात भी करते हैं, लेकिन जो वाइडर बाकी जो मिसिंग इंग्रेडिएंट्स हैं, उनके ना होने की वजह से हमारी शायद इतनी सुनवाई नहीं होती। लेकिन बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो है वो इसमें स्टेट की है, क्योंकि स्टेट जो है वो एक माँ के जैसी होती है, उसके सारे बच्चे होते हैं। तो एक बच्चे के साथ मुसलसल 74 साल से ज़्यादती हो रही है और स्टेट कुछ नहीं कर रही, या उसके लिए कोई डिलिबरेट कोई ऐसे एक्शंस या स्टेप्स नहीं लिए, तो फिर तो साफ लगता है कि जो मज़हबी इक़लीतें हैं, मसीही हैं, वो बच्चे तो हैं स्टेट के, स्टेट माँ भी है उनकी, लेकिन सुतीली माँ है, वो सुतीले बच्चे हैं। तो ये एक बड़ा बड़ा इसमें फैक्टर है। और मैं समझता हूँ कि हमारे उसमें जो एक स्टेट नैरेटिव है, जिसमें एक्सट्रीमिज्म को फ़रोग़ दिया गया पिछले बहुत दहाइयों से, वो भी बड़ा मेजर कंट्रीब्यूटर है इस सारे प्रॉब्लम में। तो ये सभी का थोड़ा-थोड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो आपका सवाल वालिदैन के हवाले से था, तो वो बिल्कुल मैं कहूँगा कि वालिदैन का भी उसमें हिस्सा है। आपको अपना बचपन याद होगा, मुझे अपना बचपन याद है। मुझे पता है कि मेरे वालिदैन ने मुझे बताया था कि बेटा हमारी ये इक़दार हैं बहैसियत मसीही होते हुए, पाकिस्तान में रहते हुए। तो हमने कुछ ऐसी चीज़ें थीं, दोस्तियाँ थीं हमारी, सभी के साथ थीं, हर कौम के, हर मज़हब के लोगों के साथ थीं। लेकिन वालिदैन ने कहा हुआ था कि बेटा घर नहीं लेके आना। और हमें पता था कि घर में हमारी जवान बहन है, तो घर के अंदर हमने किसी को एंटरटेन नहीं करना, क्योंकि हम करेंगे, किसी वक़्त मैं फिर घर में नहीं हूँ, मेरी गैर मौजूदगी में आएगा। वो फिर एंटरटेन भी करेंगे, फिर उससे 100 मिसाल निकलेंगे। तो ये चीज़ें जो सिखानी चाहिए, हर वालिदैन को सिखानी चाहिए, खुद समझनी चाहिए। और उसमें जो वालिदैन ऐसा चूँकि हम जानते हैं कि नहीं कर रहे, तो मैं समझता हूँ कि उसमें उन पे भी इसकी ज़िम्मेदारी है, और उनका भी इसमें मैं कहूँगा कि कसूर है। अच्छा, आपके नज़रिए के मुताबिक किस तरह इस अमल को रोका जा सकता है? यानी कि इसके जो बढ़ता हुआ तसलसल है, इसको तोड़ा जाए, इसका पेस तोड़ा जाए, इसको किसी तरह कहीं पर स्टॉपेज लगाई जाए, किस तरह मुमकिन? हाँ जी, इसमें सभी को अपना-अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, वालिदैन को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा कि बच्चों को समझाएँ।
गुर्बत की वजह से होते हैं, उसमें पॉवर्टी एलिविएशन के जो इनकम जनरेटिंग प्रोजेक्ट्स हैं उसमें चर्च को तवज्जो देनी चाहिए। हमारे लोग भट्टों से, ये स्लेव लेबर से निकले, उसमें चर्च का एक रोल है कि चंदे और नजात के अलावा भी कि किसी चीज़ पे गौर करें, इन चीज़ों के बारे में बताएं कि व्हाट्स क्रिश्चियन लिविंग। और हमारे पॉलिटिशियंस का भी रोल है, उन्हें भी करने की ज़रूरत है। लेकिन वही ये सारी चीज़ें हो भी जाएं तो उसके बावजूद जो मेजर फैक्टर है वो है कि एक्सट्रीमिज्म का एलिमेंट जो है हमारे माशरे में, और वो जो जहर की तरह सरायत कर गया पूरे माशरे के अंदर, और उसको आए दिन हम फ़रोग ही देते हैं, उसको कम करने की कोशिश नहीं करते। जब तक उसमें कमी नहीं आती, मुझे लगता है कि ये शायद वाक़यात स्टॉपेज जो आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किए वो ना हो सके, और जिस किसी का भी बस चले वो फिर वहाँ से निकलने की या भागने की कोशिश करेगा, और जो रह जाएंगे बेचारे वो पिसते ही रहेंगे। क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें वालिदैन भी अपना रोल कर लें, और चर्च भी कर ले, और सिविल सोसाइटी में जो हमारे लोग हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हम भी कर लें, अगर स्टेट कोई डिलिबरेट स्टेप्स नहीं लेती इसको रोकने की या स्टॉपेज करने की, मुझे नहीं नज़र आता कि हम इसको स्टॉप कर सकेंगे इस तरह से। यानी कि मैं तो ये बिल्कुल आपको हकीकत बताऊं कि ये मेरा तीसरा और आखिरी प्रोग्राम था इस नौयत का जिस पर मैं इशू पे कर रहा था, क्योंकि मैंने जहां जहां भी खुद भी रिसर्च की, बातचीत भी की, ऑफ द रिकॉर्ड भी बहुत सारे लोग मेरे साथ नहीं आना चाहते थे बिकॉज आई एम टैग्ड पर्सन, सो वो नहीं आना चाहते थे मेरे साथ। लेकिन उनसे भी जब ऑफ द रिकॉर्ड बात होती रही तो सब ये कहते रहे कि यार ये बहुत डिफिकल्ट हो गया। तो मैं ये बहैसियत ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और इस पर 1 महीने से ज्यादा रिसर्च करते हुए, मुख्तलिफ फैक्टर्स को चेक करते हुए, मैं ये कहूंगा कि ये रुकने वाला नहीं है। इसमें मजीद तेजी आएगी, मजीद शिद्दत अपनाई जाएगी, और अब मजीद मुनज़्ज़म अंदाज में। पहले तो हमें एक मियाँ मिट्टू है, बदीन की हद तक, गोटके की हद तक नजर आता था ना, अब आपको कई मियाँ मिट्टू पंजाब में और कई मियाँ मिट्टू कराची और दीगर शहरों में नजर आएंगे। ये बात वही है ना कि अगर एक मियाँ मिट्ठू ने जब इस तरह के गलत काम किया था, तो अगर उसको रोक दिया जाता तो ये दूसरों का हौसला ना बढ़ता। तो लोगों को पता है कि उसका कुछ नहीं हुआ, हमारा भी कुछ नहीं होगा। तो ये जिम्मेदारी किसकी है उसको रोकना? ये वालिदैन की जिम्मेदारी है, ये चर्च की जिम्मेदारी है मियाँ मिट्ठू को रोकना, ये मेरे आप जैसे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट का काम है, हमारे पॉलिटिशियन का नहीं, ये हुकूमत का, स्टेट का काम है। तो इसका साफ पता लगता है कि हमारी एक फेल्ड स्टेट में हम जिंदा हैं। स्टेट हैज़ फेल्ड टू डिलीवर टू इट्स सिटीजन्स, और उनका ख्याल रखने में नाकाम है। तो और आज से नहीं है, पिछले 74 साल से, 74 ईयर से ऐसे चल रहा है। और सैड एस्पेक्ट ये है कि ये एहसास महरूमी जो है रिलीजियस माइनॉरिटीज़ में, ये पिछले 74 ईयर्स में बड़ा ही है, कम नहीं हुआ। और आगे जो सूरत हाल बनने जा रही है, जैसे अफगानिस्तान की मैंने बात की, और वहाँ पे जो फैक्टर्स हैं उनका जो असर पाकिस्तान पे जो फॉल आउट होगा, और उसकी वजह से मुझे तो ये बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, कम होता हुआ नियर फ्यूचर में नज़र नहीं आ रहा। उसमें बड़े संजीदगी से हम सभी को गौर करने की और इस पर सोचने की और डिलिब्रेट करने की ज़रूरत है कि अगर ये और भी ज़्यादा ख़राब होती है सूरत हाल, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, क्या हमें करना चाहिए? देखें आसिफ भाई, मुझे जो मेरा मुतात अंदाजा है उसके मुताबिक जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं वो ओपनली बहुत सारी चीजें खुल के नहीं बयान कर सकेंगे, उनको बहुत इंटिमिडेशन से गुजरना पड़ता है, और हम भी समझते हैं, आप भी समझते हैं। लेकिन जो बैरूनी ममालिक में पाकिस्तानी मसीही बैठे हैं, ये चैलेंज इस वक्त सबसे ज्यादा उनके लिए कि उनको निकलना पड़ेगा, उनको आवाज ये हाईलाइट करनी पड़ेगी, ये इशू हाईलाइट करना पड़ेगा इंटरनेशनली। जिस तरह ब्लास्फेमी लॉ पाकिस्तान की हद तक तो चले, प्रोटेस्ट भी हुए, छोटे मोटे हुए, जो भी किया हमने भी किए, सबने किए, लेकिन जब तक इंटरनेशनली उस चीज को रिकग्नाइज नहीं किया गया कि ये एक डार्क लॉ है, उतनी देर तक इंटरनेशनल वर्ल्ड, स्पेशली यूरोपियन या अमेरिकन ने इसको समझने की कोशिश नहीं की थी। ये बहुत अरसे बाद जाके कैंपेन्स के जरिए इस चीज को हाईलाइट किया गया। अब मेरे ख्याल के मुताबिक हम जैसे, आप जैसे लोगों को और दीगर जो कर रहे हैं, बाज लोगों ने कल भी किया है, परसों भी किया है, एक ब्रसल में किसी ने एक प्रोटेस्ट किया, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसी वक्त कौम को हर एक अपने बेटे की जरूरत है। वो सोच से करे, लफ्जों से करे, वो सोशल मीडिया पर करे, वो किसी के पास जाकर मिल के करे, वो किसी पार्लियामेंटेरियन के गोटे गिट्टे पढ़ के
وہ دیکھو منوائے کہ یار اس بل کو لے کے جاؤ کرو کہ پاکستان اس چیز کو روکے. اب دیکھیں پاکستان سگنیٹری ہے چلڈرن پروٹیکشن اور ویمن پروٹیکشن پر. اب یہ کویسچن یو این بھی اٹھا سکتا ہے کہ پاکستان سگنیٹری ہے, 18 سال تک پاکستان ووٹنگ رائٹ نہیں دیتا, 16 سال تک انٹرنیشنلی آپ کا ڈرائیونگ لائسنس نہیں بنتا, اور بچے ماں باپ کے اثر میں رہتے ہیں, انڈر رہتے ہیں, ماں باپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ان کا فیتھ کیا ہوگا, ماں باپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں 16 سال کی عمر تک ان کا سکولنگ کیا ہوگی, اور یہی چارٹر ہے یو این کا. اب پاکستان از ون آف دا سگنیٹری ان دیٹ. اب ہم سب کو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں اگر ہم ڈیوائیڈ ہو کے سارے بھاگے دوڑے رہیں گے نا ادھر ادھر, کچھ نہیں ہوگا. اس وقت کرنے کی یہ ضرورت ہے, ہر بندہ اٹھے, ای میل کے ذریعے, پوسٹ کے ذریعے, یعنی ڈاک کے ذریعے, کسی بھی ذریعے جو بھی انسیڈنٹ سوشل میڈیا پر ہو رہا ہے کرسچن سے ریلیٹڈ اس ٹاپک سے مطابق کہ فورس کنورشن بچیوں کو, جو نابالغ بچیاں, رپورٹ کرے یو این میں. ایڈریس لگائیں گے, آپ بھی لگائیں, میں بھی لگاتا ہوں, اور ایک پرفارم بھی بنا کے رکھتے ہیں کہ بھائی یہ ایڈریسز ہے, یہ ای میل ایڈریسز ہیں, یہ ہے, اور کیمپین رن کرتے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کس طرح یہ بچ کے نکلتے ہیں ہم سے. یہ سمجھتے ہیں ہم چھولے بیچتے, ابھی شروع نہیں ہوئے, جس دن شروع ہوں گے ان کو لگ پتا جائے گا. یہ کووڈ تھوڑا سا ٹریول میں مشکلات پیدا کر رہا ہے, لیکن اگر 72 گھنٹے پہلے آپ ٹیسٹ کرا لیتے ہیں, ایک پرائیویٹ جیٹ کرتے ہیں, تو کیسے نہیں آتے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ. یہ کہ اس میں جلد سے جلد ہمیں کرنے کی ضرورت ہوگی, جنیوا میں بھی, برسلز میں بھی, اور بڑا میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو ہمارے بھائیوں نے اور بہنوں نے وہاں پہ کیا ہے برسلز میں. لیکن ان کی اس ایفرٹ کو سلوٹ کرتے ہوئے, اکنالج کرتے ہوئے, ساتھ میں برادرانہ طور پہ چھوٹی سی سجیسشن جو فیوچر میں اس طرح کے ہوں جلسے, میں یہ دینا چاہوں گا کہ وہاں پہ جا کے آپ اردو میں تقریریں کر کے کس کو بتا رہے ہیں, کس کو سنا رہے ہیں, اردو میں دعائیں کر کے اور آمین کر کے گھر آ جاتے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہوا قوم کو؟ جن لوگوں کو آپ اپنے آپ کو سنانے گئے تھے, اگر تو آپ سنانے گئے دنیا کو, تو پھر دنیا کو آپ نے بتانا ہے, سنانا ہے, تو اس زبان میں بات کریں جس کو دنیا سمجھتی ہے. پوری دنیا, یا تو آپ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا اردو زبان سمجھتی ہے, آپ اردو میں ان کو بتا کے آگے ہیں اپنا رانجھا راضی کر کے. اس طرح سے نہیں ہوگا, آپ کو انگریزی میں بتانا پڑے گا, انٹرنیشنل لینگویج میں بتانا پڑے گا. آپ جتنے بھی لوگ جاتے ہیں, کم سے کم کوئی ایک بھی بندہ آپ کے پاس اتنا قابل نہیں ہوتا کہ جو انٹرنیشنل لینگویج میں بات کر کے ان کو اپنی بات سمجھا سکے. نہیں ہے تو کسی کی ریکویسٹ کر لیں, کسی کو لے جائیں ساتھ. تو یہ کچھ ہماری اپنی کمیاں ہیں جس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, ان کے جذبوں کو سلام کرتے ہیں, لیکن جذبے کے جوش کے ساتھ ساتھ ہوش کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ تھوڑا ورک کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ نہیں وہ ڈچ میں بھی ہو سکتی ہے, بیلجک میں بھی کر سکتے ہیں, ڈچ میں ہو سکتی تھی, ڈچ لینگویج بہت دنیا بنتی ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کو بتائیں, اگر تو آپس میں ہی ایک دوسرے کو بتانا ہے, تو وہ تو پھر جانے کی وہاں پہ ضرورت نہیں, تو وہ گھر میں ایک میٹنگ کر لیں. تو اتنے کو لوگ آ جانے تھے کہ ایک کمرے کے اندر آ جاتے ہیں, جتنے کو لوگ وہاں پہ تھے, اور آپس میں بیٹھ کے تو ایک دوسرے کو سنا لیں, بعد میں اچھی سی چائے پئیں, گھر چلے جائیں. تو کیا ضرورت تھی اتنی ایفرٹ کرنے کی, اتنی دور جانے کی؟ تو اگر جاتے ہیں تو پھر کوشش کریں کہ اس زبان میں لوگوں کو بتائیں جس کو دنیا سمجھتی ہے, تاکہ آپ کا موقف جو ہے وہ انفلوئنس کرے ان لوگوں کو جو ڈیسیجن میکرز ہیں, تاکہ اس پہ کوئی ایکشن ہو. تو اس طرح سے تو میرا خیال ہے کہ اپرچونٹی ہم اپنی اس طرح سے اتنی محنت کر کے تو وہ ویسٹ کر دیتے ہیں اپرچونٹیز کو. تو یہ اس کو میں چاہوں گا کہ وہ نیگیٹو کرٹیسزم کے طور پہ نہ لیا جائے. ہم چاہتے ہیں اپنی قوم کی ساری محبت میں سرشار ہیں, وہ بھی, ہم بھی سارے. تو وہ بہتری کے لیے, ان کی بھی بہتری کے لیے, ان کے فیوچر اسٹریٹجیز کو بہتر کرنے کے لیے, اور اپنی قوم کی بہتری کے لیے, یہ ایک محبت کے جذبے کے تحت جو ہے, یہ میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ کے اس پلیٹ فارم سے یہ بات میں آگے پہنچاؤں. I agree with you absolutely, because جب اگر ہم نے اپنی ہی زبان میں بات کی تو we are just telling our Urdu zoners, جتنے ہمارے اردو زون کے لوگ ہیں, ہم صرف ان کو ایڈریس کر. لیکن اگر وہ ڈچ میں ہو, یا وہ کسی دوسری لینگویج میں ہو, انگلش میں ہو جائے یا فرینچ میں ہو جائے, تو وہ ایک بڑا ایریا کور کرے. ایبسلیوٹلی. اور چھوٹی چھوٹی چیزیں, لیکن امپیکٹ ان کا بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے, تاکہ وہ ہم اتنی محنت بھی کریں, اپنا ٹائم بھی لگائیں,
پیسے بھی خرچ کریں, اپنے کام سے بھی چھٹی کریں, اور اس کا رزلٹ بعد میں زیرو ہو, اور اس میں بعد میں خود ہی اپنے آپ کو سنا کے اس کے بعد یوٹیوب پہ بھی ڈالیں گے, تو وہ جو بھی سنے گا تو وہ ظاہری بات ہے کہ اردو اسپیکنگ ہی اس کو سمجھ سکے گا کیا بات ہوئی ہے. تو وہ دعا آپ نے اردو میں کر دی, وہ آمین کہہ دے گا, بات ختم ہو گئی. تو اور اگر آپ انگریزی میں بتائیں تو کم سے کم آپ کا موقف دنیا تک پہنچے, تو یہ ایک ضروری اور ہے. چیز ہونی چاہیے کہ جو بھی مظاہرے کریں, جو پروٹیسٹ کریں, ان میں ان کو پولیٹیکلی چیزوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کیا ہے. ان کو اپنے سوشل اور ہیومن رائٹ کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ضرورت نہیں ہے کہ وہاں کے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ یا کسی اور کو ایڈریس کیا جائے یا بتایا جائے. ان سے آپ کا تعلق نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے تو کرنا ہی نہیں ہے. تو why you are trying to address them? There is no need. You need to address the country where you are, to their elite or what we call it, parliament or whatever. ڈیسیژن میکرز جو ہیں, ایگزیکٹلی, ڈیسیجن میکر, لا میکرز, ان کو کانٹیکٹ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یا یو این کو, ایمنسٹی انٹرنیشنل کو, چائلڈ رائٹس والوں کو, ویمنس رائٹ والوں کو. یہ ایک اسٹریٹجی ہے, اس کو اسٹریٹجی کے ذریعے لے کے چلے. میں نے ہمیشہ جب بھی میں نے ریفیوجیز پہ جب میں کر رہا تھا, میں نے کبھی ان سے بات نہیں کی تھی. ان کے بارے میں ڈائریکٹ ہی بولتا تھا, بھائی یہ ایسے ہیں. ان سے تو مجھے ایڈریس کرنے کی ضرورت نہیں, لیکن جہاں جہاں مجھے ضرورت تھی, جہاں جہاں پر مجھے ایڈریس کرنے کی ضرورت تھی, میں نے وہاں کیا. لڑائیاں بھی ہوئیں, آپ کو بھی پتا, ٹھیک ہے. لیکن الٹیمیٹلی پروسیس بھی شارٹ ہوا, یو این ڈٹرمنیشن کا, آر ایس ڈی انٹرویو کا, سارا کچھ ہوا. اور ابھی بھی ایک چیز بہت اچھے ہونے جا رہی ہے, اس میں بھی ریکمینڈیشنز ہیں, اور وہ بھی پاس ہو جائے گی. اور یہ بہتریوں کی طرف آئے گا. آپ جب تک اپنا رائٹ فورم پر رائٹ انداز میں پریزنٹیشن نہیں کریں گے, nobody will gonna listen to you. آپ ناک کے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, آپ کے ناک میں درد ہے, آپ جا کے آنکھ والے کے پاس کہتے ہیں بھائی میرے ناک میں بہت درد ہے, علاج کر دے. وہ کیا علاج کرے گا؟ دماغ کا علاج کرے گا. ایک کوشچن کرتا ہوں پھر, لیکن یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے. جی پوچھ لیں, میں کوئی نہیں, I don't mince my word, I will say what I believe. آصف صاحب, میرا آپ سے ایک کوشچن, اگر کوئی مسلمان لڑکی پاکستان میں کسی مسیحی کے ساتھ شادی کرتی ہے تو قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ بہت اچھا آپ کا سوال ہے. میں پریٹینڈ نہیں کروں گا کہ مجھے اس کا جواب آتا ہے قانونی طور پہ, کیونکہ میں لا میری بیک گراؤنڈ نہیں ہے. مجھے پتا ہے کہ یہ بہت مطلب مشکل ہوگا, لیکن آئی ہیو ایبسلیٹلی نو آئیڈیا کہ ایکچولی لا آف دا لینڈ پاکستان میں اس حوالے سے کیا کہتا ہے, یا کیا پابندی ہے یا نہیں ہے. لیکن معاشرتی طور پہ مجھے پتا ہے کہ بڑا مشکل ہوگا. اس طرح کا جو کپل ہے, جیسے ہی پتہ چلے گا تو ان کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں. میں ذاتی طور پہ کچھ اس طرح کی فیملیز کی ہیلپ کر رہا تھا, ابھی بھی کر رہا ہوں, اور مجھے پتا ہے کہ لائف بیکمز ویری ویری ڈیفیکلٹ فار دیم. تو جیسے ہی پتہ چلتا ہے ان پہ ہر طرح کا پریشر آ جاتا ہے, تھریٹس آتی ہیں, فزیکلی اٹیک ہوتے ہیں. تو لا, I am not sure what the law exactly says. We probably need to ask somebody, a lawmaker or a lawyer. Law does not permit it. Law does not permit it? Okay. تو ہمیں پھر معاشرتی طور پہ بھی روکا. لیکن دیکھیں, جب مسیحی بچی مسلمان سے کرتی ہے اور وہ کہتے ہیں یہ مسلمان ہو گئی ہے, تو اس میں لا بھی ان کے ساتھ ہی کھڑا ہے, معاشرہ بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو وہ تو ڈبل وارمی جسے کہتے ہیں نا انگریزی میں, وہ ہمارے ساتھ ہو جاتی ہے. اب دیکھیں, ہماری نابالغ بچی اگر قبول اسلام کر لے تو وہ بالغ بھی ہو جاتی ہے, اور وہ چناؤ کر سکتی ہے اپنے شوہر کا, ٹھیک ہے. ان کی 18 سال سے زیادہ عمر کی بالغ لڑکی اپنا فیصلہ یا چناؤ نہیں کر سکتی, اور نہ ہی وہ کنورٹ ہو سکتی. پھر میں کہوں گا پاکستان نے پھر ہیومن رائٹس ڈیکلریشن فارم کے اوپر بھی سائن کیے ہیں, جس میں ہر ایک آدمی کو اجازت ہے اپنا مذہب چننے کی, کیونکہ پاکستانی قانون اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا, سائلنٹ ہے. تو صرف معاشرتی جو یہ ایکسٹریمزم کی جو وبا ہے, یہ جو ہے یہ پرابلم ہے اس وقت. جی بالکل بالکل ہے. اور وہ جب تک ایک اس کی میں ایسی مثال دیتا ہوں, جیسے انٹل فیو ایئرز اگو یو کے اندر بلاسفیمی لا تھا.
لیکن وہ ہونے یا نہ ہونے کا کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ معاشرہ اس وقت توجہ ہی نہیں دیتا. کبھی کسی نے کسی پہ بلاسفیمی کا کیس ہی نہیں بنایا. تو آفٹر سو مینی ڈیکیڈس جب کوئی کیس ہی نہیں بنا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو یوز لیس قسم کا لا، اس کو ختم کرو، تو انہوں نے اس کو ابالش کر دیا. اب پاکستان میں وہ لا اس لیے نہیں وہ ختم کرنا چاہ رہے کیونکہ وہ ایز اے ویپن استعمال ہو رہا That is a ہے tool. پولیٹیکل مینس کے لیے. تو اس سے کرسچنس کو ہی نہیں، مطلب ہے کہ وہ اس میں شیعوں کو بھی رگڑا لگ رہا ہے، احمدیوں کو بھی لگ رہا ہے، بلکہ وہ دیوبندی اور بریلوی ایک دوسرے کو رگڑا لگا رہے ہیں اس میں. تو وہ چونکہ ان کو جب تک وہ لگاتے رہیں گے معاشرتی طور پہ سمجھیں گے کہ میرے علاوہ ہر بندہ کافر ہے اور بلاسفیمر ہے، تو اس پہ لگانا چاہیے، اس کو مروانا چاہیے، تو وہ ختم نہیں ہوگا. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ جب تک کہ یہ ذہن سازی ہماری نہیں ہوگی ٹھیک طرح سے، ہمیں اچھا انسان نہیں بنایا جائے گا. ہمیں اسلام تو پڑھا دیا جاتا ہے اسکولوں میں، اسلامیات تو ہر بچے پہ لازمی ہے، مسیحی بچے بھی پڑھتے ہیں، لیکن انسان کا بچہ کیسے بننا وہ نہیں سکھایا جاتا. تو جب تک انسان کے بچے ہم نہیں بنیں گے یہ معاملات حل نہیں ہوں گے. لا جائے کوئی آ جائے یا چلا جائے. تو اصل چیز ہوتا ہے معاشرہ کیسے چیزوں کو دیکھتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی معاشرے میں کچھ بہتری آ سکتی؟ دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ کوشچن. آ سکتی یا نہیں آ سکتی؟ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک تو ایک جو ہم اپنی وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ سے باہر نہیں نکلتے، اور اس کی وجہ سے ایک خاص مائنڈ سیٹ جو ہم نے بنایا ہوا ہے کہ اسٹریٹجک ڈیپتھ چاہیے ہمیں افغانستان میں، اور کشمیر ہم نے فتح کرنا ہی کرنا ہے، اور جہاد کے نام پہ لینا ہے، اور دلی پہ بھی جہادی جھنڈا تنظیموں. لگانا، دلی پر بھی ہاں جھنڈا لگانا. جی، تو وہ ساری جب تک چیزیں وہ انگریڈینٹس موجود ہیں، میرا خیال ہے کہ اس میں تو تبدیلی نہیں آئے گی. ہاں کسی موقع پہ اگر اب کوئی ایسا ہماری ذہن سازی ہو جاتی ہے، ہماری لوگ سمجھتے ہیں کہ انڈیا سے بھی ہم نے دوستی کرنی ہے، افغانستان کے ساتھ بھی ہم نے کوئی ڈیپتھ نہیں لینی، کشمیریوں کو بھی ان کی مرضی دینی ہے، جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، جو کرنا چاہتے ہیں کریں. اور سبھی نیبرز جو ہیں انکلوڈنگ ایران، انکلوڈنگ چائنا، ان سے بھی اوریجنلی ہم نے اچھے تعلقات بنا کے اور اپنی ٹریڈ پہ اور خوشحالی پہ توجہ دینی ہے. اور جو مذہب جو ہے وہ بڑی اچھی چیز ہے، لیکن وہ ایک ذاتی مسئلہ، ہر کسی کا جہاں جیسے عبادت کرے. جب تک یہ چیزیں نہیں ہوتی مجھے تو نہیں نظر آتا کہ کوئی تبدیلی آئے گی. تو یہ ہوتی ہوئی نیئر فیوچر میں تو نظر نہیں آ رہی. نیئر فیوچر میں تو جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے اس میں تو لگ رہا ہے کہ شاید بیڈ ٹو ورس ہوں سچویشن. پاکستان پولیٹیکلی تو چلا گیا ہے ترکی کے بلاک میں، ٹھیک ہے. اب ان کو یہ بات نہیں پتا، ایکسٹریمزم انہوں نے پہلے کتابوں سے پروان چڑھائی، ارتگل کے ذریعے اب چڑھائی جیسا کہ آپ نے بیان کیا. لیکن یہ ایک اور چیز مس کر جاتے، جو عثمانیہ سلطنت تھی یعنی خلافت عثمانیہ تھی، وہاں پر کتابیں لکھنا، فلاسفرز ہونا، یہ سب جرم تھا. جی وہ بھی ہے، لیکن ایک اور فیکٹر بڑا انٹرسٹنگ ہے. آپ بھی خبروں پہ گہری نظر رکھتے ہیں، میں بھی رکھتا ہوں کہ ہمارا قبلہ پہلے سعودی عرب کی طرف تھا. جب سے سعودی عرب وہ اب ماڈریشن کی ڈگر پہ چلا ہے، بہت ساری چیزیں ایسی کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں اب سوٹ نہیں کر رہی، اور وہ انڈیا کے ساتھ اور ملکوں کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں. تو اب آپ نے صحیح کہا کہ ہم نے اپنا قبلہ اب ترکی کی طرف کیا. ایکسٹریمزم کیونکہ ترکش جو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے نا، جو یورپ کے اندر اپنے جس طرح کا وہ کنٹرول رکھنا چاہتا ہے، پروکسیز اپنے یہاں پر کریٹ کیے ہوئے یورپ کے اندر، اور ساری چیزیں. لیکن وہ بڑی دلچسپ صورتحال یہ بننے جا رہی ہے کہ کابل ایئرپورٹ کا جو سارا کنٹرول ہے وہ ٹرکش آرمی کے حوالے کیا جا رہا ہے، اور وہ اپنے ٹروپس وہاں پہ اتار رہے ہیں. جو طالبان ہیں وہ ان کو تھریٹ کر رہے ہیں، وہ طالبان کو تھریٹ کر رہے ہیں. تو پاکستان ایک طرف ہم طالبان کے ساتھ بھی بڑا کلوزلی الائنڈ ہیں، پھر اب ترکی کی طرف بھی قبلہ کیا ہے، تو وہ دونوں طرف سے مار پڑنے کا بہت اندیشہ ہے اس میں. تو ہم پھنس جائیں گے، نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے. یہ وہ لمحہ ہو جائے گا جو رشیا کی طرح کا وہ تھا. دو کہ رشیا جو تھا وہ اس وقت کی ایک حکومت کے انویٹیشن پر سوویت یونین آیا تھا افغانستان، ٹھیک ہے. اور اب یہ کسی حکومت نے نہیں بلایا، یہ بن بلائے مہمان تشریف لا رہے ہیں. امریکہ تو کہتے ہیں کہ جی وہ قبضہ گروپ آ گئی، تو ترکی کرنے کیا آیا؟ یہ ہمارے خطے کو ایک دفعہ پھر ویلکم مجاہدین بنا دیا گیا سر. اور پہلی دفعہ یہ ایک بڑی عجیب و غریب سچویشن بننے جا رہی ہے کہ پہلے جب سوویت یونین آیا تو امریکن نے خیر ہیلپ کی کہ یہ دیکھیں یہ تو کمیونسٹ ہیں، تو خدا کو نہیں مانتے، مجاہدین کو سپورٹ کیا، جنگ و جدل کروا دی. اس کو امریکہ آیا تو وہ اور نعرہ لگ گیا کہ یہ کافر ہیں. اب
फर्स्ट टाइम इट्स गोइंग टू बी क्रैमर वर्सेस क्रैमर, जो मूवी आई थी कि एक तरफ तुर्की है, दूसरी तरफ अफगान तालिबान है। तो मज़ा तो अब आएगा ना कि अब हम किसकी सपोर्ट करें, तुर्की की करें जिनको हम अपना किबला मान चुके हैं, या तालिबान की करें जिनको हम अपना आइडियोलॉग समझते हैं कि हमारे साथ आइडियोलॉजिकली बड़े क्लोज हैं। अच्छा, मैं आखिरी क्वेश्चन करूंगा, आपके अंदाजे के मुताबिक आसिफ साहब अभी तक 2020 और 2021 में तकरीबन कितनी मसीही बच्चियों को जबरन इस्लाम कबूल करवाया गया और उनकी शादियां की गई? कोई स्टैटिस्टिक्स आपके पास, कोई इंफॉर्मेशन? फिगर डेफिनेटली सैकड़ों में है, लेकिन एग्जैक्ट फिगर कितनी है, 500 है, 700 है, 1000 है, ये मैं नहीं कह सकता क्योंकि कोई अथेंटिक स्टैटिस्टिक्स इस पे अवेलेबल है नहीं। तो अपने अंदाजे काफ़ी हैं जो कि 100% एक्यूरेट नहीं हो सकते, लेकिन कंफर्टेबली बड़ी आसानी से, बड़ी जिम्मेदारी से, बड़े इतमाद से कहा जा सकता है कि फिगर हंड्रेड्स में है, विच इज़ वेरी अलार्मिंग। पिछले दिनों ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक रिपोर्ट रिलीज की। अब मुझे हैरत ये होती है कि ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी कहते हैं अपने आप को कि जी हम ह्यूमन राइट के लिए आवाज भी उठाते हैं, हम ह्यूमन राइट का डेटा भी कलेक्ट करते हैं। वो अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं 2020 की, उसमें कहते हैं सफा नंबर 15 पर कहते हैं कि 31 जबरी फोर्स कन्वर्जन्स और मैरिजेस के केसेस रिपोर्टेड हुए जो हमने डॉक्यूमेंट की, यानी कि HRCP ने डॉक्यूमेंट किया, जिनमें से 6 बच्चियां माइनर थी। हाँ जी, उन्होंने प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे केसेस, जैसे हम पहले बात कर रहे थे, रिपोर्ट ही नहीं होते ना। तो वो चूँकि मेरे और आपके लम्बे आते हैं भट्टों पे इधर उधर, हम फिर उनकी हेल्प भी करते हैं, लेकिन वो चूँकि नेशनल मीडिया में और उस तरह से नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के पास नहीं शायद आते, तो वो उनके ब्लाइंड स्पॉट में हैं शायद, उन्हें नहीं हो सकता कि उन्होंने नहीं डॉक्यूमेंट कर सके। लेकिन मेरा अपनी असेसमेंट है कि सालाना फिगर हंड्रेड्स में है, फ्यू हंड्रेड्स एवरी ईयर। That is absolutely agree with you. Absolutely agree with you that there is more than hundreds of cases every year. अब आपको मैं बात समझाता हूँ। रिपोर्ट होते हैं, नमक मतलब जिसे कहते हैं चूंडी जिन्हें हो जाते हैं, बाकी नहीं होते रिपोर्ट। अब जो ये फिर भी जो रिपोर्ट है ना आसिफ साहब, जो ये रिपोर्ट HRCP कहती है 31, मैंने फिर सर्च किया, 31 रिपोर्टेड माइनॉरिटीज केसेस दिखते हैं ये, 40 के करीब तो केसेस हिंदू कम्युनिटी की बच्चियों के 2020 में आए, जिनमें से 9 बच्चियां अंडर एज थी जिनकी FIR तक लॉन्च हुई। तो HRCP कैसे कहता है कि 31 थी, 6 थी माइनर्स थी? नहीं, इस पे HRCP को भी, मेरा मतलब उनको भी इस पे उनसे भी बात करने की जरूरत है। Exactly. उनको डेटा उन्होंने किस तरह से कलेक्ट किया जबकि फैक्ट्स जो हैं ऑन द ग्राउंड आर सेइंग समथिंग कंप्लीटली डिफरेंट। अब मैं बात कर रहा था लास्ट एपिसोड में, मेरे साथ थी पुष्पा कुमारी साहिबा, वो हुकूमत सिंध की एक कमेटी के अंदर ह्यूमन राइट को डील करती। तो उन्होंने मुझे कहा कि जनवरी से जुलाई तक 21 बच्चियां हिंदू इस साल किडनैप्ड और जबरी कन्वर्ट की गई, उनमें से 13 साल और 11 साल की उम्र की लड़कियां। ये अलमिया है कि हमारे जो अदारे, जो इंसानी हकूक के अदारे हैं, वो भी कान, जैसे कहते हैं गोंगलों तो मट्टी चाट देते हैं। नहीं, वो जहाँ पे उन पे जायज तनकीद बनती है वो जरूर करनी भी चाहिए हमें। एग्जैक्टली सर, ये स्टैटिक्स पर है तो इस पर बात करने की जरूरत है आपको भी, मुझे भी, और दीगर लोगों को भी जो उनके साथ राब्ते में। अच्छा आसिफ भाई, आपसे लास्ट क्वेश्चन मैंने कहा था, लेकिन आखिरी सवाल एक और कर बस, उसके बाद हम फ्री। क्या आप समझते हैं कि चर्च ऑफ पाकिस्तान या रोमन कैथोलिक चर्च, जो कि 2 बड़े चर्चेस हैं, क्या इनको कोई ऐसा सेंटर सेटअप नहीं बनाना चाहिए जिसमें ये पेरेंट्स और बच्चों को बाकायदा तालीम देना शुरू करे इस टॉपिक पर कि हम एक इस्लामिक माशरे में रहते हुए किस असूलों पर अपनी जिंदगियां गुजारें? क्या आप समझते हैं कि ये इंस्टीट्यूशन बनना चाहिए, या एक अदारा इस किस्म का, या ऑर्गेनाइजेशन, या कोई फॉर्मेशन, कोई सेटअप ऐसा बिल्ड करने की जरूरत है चर्च को? मेरे ख्याल में बहुत जरूरत है।
کیونکہ نہیں ہمارے لوگوں کو نہیں پتا کہ کس طرح سے زندگی گزارنی ہے. آپ کو پتہ میری خود اپنی بیک گراؤنڈ ایونجلزم کی ہے اور بڑا اوپنلی اور ٹی وی پہ اور سڑکوں پہ اور پتہ نہیں کہاں کی ہے. لیکن دیر آر تھنگس کہ ہاؤ ناٹ ٹو ڈو ایونجلزم. آپ کو پتہ ہے جب ملک کی یہ صورت حال ہے تو آپ پارکوں میں جا کے تو لوگوں کے ہاتھ میں ٹریک پکڑائیں گے. آپ میرا خیال ہے ارلیئر دس ایئر وہ 2 نوجوان بچے جن میں ہارون ایوب اور ایک اور وہ اسی چکر میں وہ دھر لیے گئے. تو اسی طرح سے کس طرح سے ہم نے انٹریکٹ کرنا ہے وائڈر کمیونٹی کے ساتھ, کس کو گھر آنے دینا ہے کس کو نہیں آنے دینا, بہت ساری چیزیں ہیں. پھر آپس میں بھی ہم نے اپنی یوتھ کی کس طرح سے پرورش کرنی ہے, کس طرح سے ان کو بتانا ہے کہ انہوں نے آپس میں ہی شادیاں کرنی ہیں اور اس میں ایک چرچ بھی اپنا کردار ادا کرے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, اس میں بہت ساری فیکٹرز ہیں جو سکھانے کی ضرورت ہے کہ ایک ایسے معاشرے میں جہاں پہ آپ گھٹن زدہ ماحول میں ہیں اور آپ پہ ہر طرف سے معاشرے کی طرف سے پریشر ہے, قانون کی طرف سے ہے, مختلف اور اداروں کی طرف سے ہے, تو اس میں آپ نے کس طرح سے اپنی زندگی گزارنی ہے اینڈ ہاؤ ٹو بی اے وٹنس فار کرائسٹ ان اے سوسائٹی لائک دیٹ. تو یہ بہت ضروری ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے. اگر یہ دونوں بڑے جو ڈینامینیشنز ہماری اگر مل کے نہیں کر سکتے, اپنا علیحدہ علیحدہ ضرور کریں, لیکن اس طرح کا ہونا چاہیے. جس طرح جسٹس اینڈ پیس کمیشن ہے اور ان کے بہت سارے ادارے ہیں, تو اس میں سے ایک اس طرح کا ادارہ جو ایک فارمولیٹ کرے, ایک سلیبس بنائے, اس میں سیمینارز پہ پورے ملک میں اپنے چرچز میں وہ پہلے اپنے اپنے پاسٹرز کو بلا کے ان کے ساتھ کرے, وہ اپنی اپنی کلیسیاؤں میں کریں. تو یہ ایجوکیشن دینا, پھر ان کے ریگولر ان کی پبلیکیشنز ہوں جو کہ پھر اپنے اپنے چرچز کے ذریعے جن کو ڈسیمینیٹ کیا جائے اپنے اپنے کانگریگیشنز میں, تو یہ بہت ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں اٹس something else that should have been done decades ago, but it's better late than never. تو ابھی بھی ہونا, میرا مطلب ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ بڑی اچھی سجیشن ہے, میں سمجھتا ہوں آپ کی. آصف بھائی تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج وقت نکالا تھا اور میں نے آپ کا بہت ٹائم بھی لیا, لیکن آپ سے سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملا اور سمجھنے کو بھی بہت کچھ ملا, اور مجھے امید ہے کہ آڈینس کو بھی سیکھنے کو اور سمجھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. سو تھینک یو ویری مچ ونس اگین آصف صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا. May God bless you abundantly, brother. God bless you, فرق صاحب, بہت اچھا لگا اور it was a pleasure joining you in this program. Thank you so much. Thank you so much. Pleasure's mine. Pleasure's mine. Thank you. Thank you. Thank you very much for watching Today with Farooq Saif. بہت شکریہ.